صلوات اللہ محمد محمد. ان للہ وانا الیہ راجعون. مٹیاں تے بہ کے رون والا آزادان دا محرم اے قیامت دے دن تو گھٹ دن نہیں. توجہ میرے والے پاسے ہوئے. میں سجاد دے فرمان تو حسین دی شہادت شروع کرن لگا جڑا 40 سال خون روندا رہیا. دم بازار دے امن نے بھاگ کے اللہ تعالی میرا سبرت رون والا امام مدینے ایک صحاب پوچھا مولا دامی دے دین پیشی دے ٹائم تیرے بابے حسین دے جسم پاک تے کتنے زخم ہن؟ رد نڈے امام دی ودی فرمایا 4950 زخم ہائی. او جوان آزاداروں صحابی ہاتھ بن کے تے مولا جسم تھوڑے زخم ڈھیرے. میں نے امام فرمایا مینو مزید خون نہ روا زخم وچ زخم آ. جتھا ایک ظالم تیر مارا اے ظالم اٹھا نیزا مارا تیر تے نیزے دے زخم وچ بے ظالم اٹھا پتھر مارا اے. میرے امام فرمایا تے جنوں کائی شے نہیں ملدی او گرم ریت چا کے میرے بابے حسین دے زخم تے. اللہ ماں نجرک من اللہ یا زارا بی بی راضی ہوئے. جوان آزادار نہ روسی تے کون روسی تیرے 6ویں امام دے کول بندے پوچھا مولا تھوڑے دادے حسین دے جسم پاک دے اتے کتنے زخم ہن؟ مولا فرمایا کربلا دے وچ کتنی فوج آئی؟ آدن مولا سنے 3 لکھ آئی یا 6 لکھ آئی یا 9 لکھ آئی. بائی مدھا کے میرا امام رنے فرمایا آیا میرا مظلوم دادا آیا میرا پترا مویا دادا آیا میرا بھراما مویا دادا. میرے امام فرمایا بھاویں 3 لکھ فوج آئی بھاویں 6 لکھ فوج آئی بھاویں 9 لکھ فوج آئی کوئی ایسا فوجی نہ جائے میرے دادے حسین نو نہ مارا ہو. اللہ مان اجر من اللہ کوئی ایسا فوجی نہیں جائے میرے دادے حسین نو نہ مارا ہوئے. زخمی زخم نیزان دے زخم تیران دے زخم تلواران دے زخم جوانوں پتران دی موت مکوا خیمان دے باروں آ کھڑے تے متھے تے ڈوئے ہتھ رکھ کے فرمین دے اما دی جائی میرا چیکڑی سلام ہوئے. انصاف نال دساو دا محرمے حسین جیسا بھرا آلیہ جیسی بھین حسین آکھے میں آخری سلام بھین تھی کی گزری ہو سی. او جوان ازادار ماتم کر کے دیو حسین بھینی بھیراواں دے پردے نہیں ہوں دے اندر لگا میں تیرے تیر چکین دیا میں زخمی صاف کرین دیا. اجرک من اللہ یا زارا بی بی راضی ہوئے. حسین اندر آیا میری سین نے حسین نو نانے محمد علی ابا پوائیے نانے محمد علی ماما پوائیے. میری حسین مولا نے ذوالجلال نو گڑی لائیے 3 دفعہ اکبر دے بابے نے کوشش کیتی جو میں زینے ذوالجلال وچ سوار ہواں مگر پتراں دی موت کھا گئی آس نہیں سوار ہو سکا. جوانوں شبیب پاک تیار ہے نا جس ویلے میں اقصا اس ویلے لے آوانگے میں 3 دفعہ اکبر دے بابے کوشش کیتی جو میں زینے ذوالجلال وچ سوار ہواں پتراں دی موت کھا گئی ہے نہیں سوار ہو سکا. ایک بی بی دے گھوڑے دی واگ وچ ہتھ آیا ہولے ہولے آواز آندی ہے چڑھا نوکر دی بھیڑ چڑھاوان آئی ہے یار. حسین دی آواز آندی کون ہے میرے تے احسان لاون والی؟ فرمایا میں عباس دی بھیڑ ہاں میرے بھرا دے بازو قلم ہو گئے. آواز آندی سمجھ نہیں آندی انہوں بھرا سمجھا او آدھے میں نوکر آ تینوں بھیڑ آ دا توں آدھی میں کنیز آ چھڑ دے میرے گھوڑے دیا واگا. لوگ اکثر حسین ایڈا غریب ہو گیا جو بھیڑی سوار کرایا. او پتھر دل دا میں زامن نہیں جوانوں روندا ہوئے جن دا کوئی نقصان ہوئے رب جانے بھیڑی چڑھایا یا دھیاں چڑھایا. زینے ذوالجلال دے وچ اکبر دا بابا سوار ہویا تے گھوڑے دی گردن تے ہتھ پھیرے اللہ دا احوان
مینو گھنجل میدان جوان ازاداروں نہیں گھوڑا ٹورا وط حسین حد چاکنا وط گردن دے رکھے اللہ دا حیوان میں بہتر جاندہ زخمی ڈھیرے پیاسا ڈھیرے تھکوا ڈھیرے میں توں بھکا بھی ہیں اگر نینا مانج سکدا مینو ڈسا چھوڑ میں حسین نراز نہ ہوندہ میں پیدل لگا ویسا پتھر دل دا زامن نہیں ہے اپنی زبان چاہدہ مولا ذرا میرے قدم دا نگاہ کر رو جدہ غریب ڈٹھا ہے چار سالہ دی دھیئے جڑی گھوڑے دے سوم پکڑی کھڑی ہے رو رو کیا دیئے نہ گھینو انجے میں دا اللہ نو بابے نو میدان او میں دا اللہ دا حیوان تائیں گھینو انجڑائے میں یتیم ہو وجڑائے اللہ مان اللہ مان اللہ دا حیوان نہ گھینو انجے میرے بابے نو میدان تائیں گھینو انجڑائے میں یتیم ہو وجڑا حسین فرمایا اصغر دی ماں جلدی کر سکینہ نو چاہ میرے سینے تے سما سن دے رہاں دے انہوں حسین دے سینے تے سمن دی ہیلا کائی میری سین بابے دے سینے دے نال لازہ سمیئے نیندر آگئیے حسین چاہ کے رباب دے حتہ دے رکھے تے آلیہ دا ہاتھ پکڑ کے حسین جوانوں وکرا گھن گئے فرمایا اممہ دی جائی میں مریجن پہ آوینا میں دے ٹورو ونجن دے بات تے ونجن شام میں دے زندگی دے نام سکینہ میں دے دھی دی پار ہاتھ ہوئی عجرک من اللہ وین کر لیتے دے مدہ بیچے دے جوان ازادار نروسی تے کون روسی فرمایا اممہ دی جائی میں مریجن پہ آوینا میں دے ٹورو ونجن دے بات تے شام ونجن بازارہ چھ ونجن میری زندگی دے نام سکینہ میری دھی دی پارت ہوئی ہون جوانو حسین جدہ ٹرن لگے نا میری آلیہ سین گھوڑے دی واگ جھت پایا فرمایا مدہ جایا تینے ٹور ونجن دے بعد میں ونجن شام میں ونجن شام دے زندان اگر کوئی شام دی عورت میرے کل پچھے جو تیرا حسین سونا کیڑا میں نس ایسا اگر کوئی عورت پچھے تیرا حسین سخی کیڑا ہا میں نس ایسا کوئی پچھے تیرا حسین نمازی کیڑا ہا میں نس ایسا او بھین مرمن جی اگر کوئی پچھے جو تیرا ویر حسین لڑتا کیویں آ میں کے جواب دیسا اماد زخمی پاسے دا واسطے یا ایک حملہ ڈسا میں شام دے زندانی وانج اکسا میرا حسین ایویں لڑتا رنہ اکبر دا بابا رو رو کیا دے اونویں لے آکھے یا جدہ دیکھنا لے لہ گئے نا سویرے آکھے آ میرا اکبر آ میرا غازی یا میرے آنا اللہ مان اللہ مان اجروک من اللہ بسم اللہ میں ہزار دفعہ اونویں لے آکھے یا جدہ مہمان مارے گئے جدہ بچڑے مارے گئے نا سویرے آکھے آ میرا غازی آ میرا اکبر آ میرے آنا محمد آنا بین دے آکھے دے مولا حسین نے ترے حملے کی تین جوانوں پہلا حملہ ترے میل تین حسین گھوڑا دھڑایا فوجہ نسین ہر کوئی نسی ہے حسین گھوڑا دھڑائی آندے دوجہ حملے دے وچ جوانو حسین چھے میل آتے گھوڑا دھڑایا تریجے حملے دے وچ اکبر دے بابے نے بارہ میل آتے جنگ کی تیے جدہ فوجہ نسی ہے نا تی حسین زین زلجنہ چو بلند ہویا عمر سعد حرامی دے پاسے دیکھیا دے او ظالمہ میڈا کوئی تھوڑا نقصان کی تیا میرے اکبر نو برچھی ماری نے میرے قاسم دی لائی تے گھوڑے بھجائنے کھڑ کے لڑو میں حسین ہاں لڑتا ویندہ جوانو اکبر دا بابا جو کنڈ تے ہتھ آیا ہولے ہولے آواز آن دیئے بس کر میڈا سونا بچڑا تلوارا ناو دی نہیں مچ دے نماز دوے لیا بسم اللہ میں ہزار دفعہ تلوارا ناو دی نہیں مچ دے نماز دوے لیا حسین نیامی تلوار نو پاتے واپس جوانو گھوڑا دھڑائی آندہ جو اچانک حسین دی نگاہ پئیے اکبر دی لاش دے پتر دی لاش دو ڈید آندہ اور روندہ آندہ رو رو کے آدھا اکبر آو موسم دا میں نی آئی ٹور توں پہ آئیں جوان ازادروں پتر دو ڈید آندہ جو ایک حرامی ترے پھلا تیر مارے جڑا حسین دے پاسے چال گئے نا دے علی پڑھ کے میرے علی پاسے دیکھی جے رونے تا نا دے علی پڑھ کے اکبر دے بابے نے تیر چھکائے خون دا فوارا بڑھ کے بہر نکلائے کم دویا ہاتھ پاسے سے آیا حسین پچھا مڑ کے آدھے اممہ ہیں ہولے ہولے آواز آدھیا میں نے بچڑا میں بکیا چھوڑایا میں جا
چکیا پی پی پالا ماتم کر دڑے مطلب جے دے بسم اللہ میں بگیا چھوڑایا میں جو چکیا پی پی پالا انہاں نیزا نال لہایا اللہ گواہ جوان حسین گھوڑا دڑائی آندا اے جو زین زلجنات حسین زمین دی زینت بنیا ستار میں قدم تے زلجنانو پتہ لگے جو میری زین خالی ہے جدہ گھوڑا سی نا حسین دا شیعہ سنیے جڑے مذہب نال تعلق ہی آؤ اپنا مذہب تینو نصیب ہوئے مگر اس گھوڑے دا احترام کیتا کر اس بڑی وفا کیتی یا حسین زخمی ہا پیاسا ہا تسا ہائی تھکو آئی حق تا بندہ جو سوار لہ گیا چھان گولا پانی گولا مینو ممبر حسین دی قسم ہے نہ چھان گولی ہے نہ پانی گولے انہاں قدماں تے واپس ولے جتھاں اکبر دا بابا لتھا بیٹھا ہی نا متھا حسین دے قدماں تلا کیا دے جے میری غلطی نال لتھے میں معافی منگدا اللہ مہان اللہ مہان بسم اللہ میں نے جے میری غلطی نال لتھے میں معافی منگدا سیدہ دے ولواں میں لازے دا مہمان تیری غلطی نال نہیں لتھا مینوں اکبر دی موت کھا گئی ہے امتحان میرا ہے امتحان تیرا نہیں ولواں جا دے مولا گل پرانی ہے جمعہ دلی آئی مدینہ محمد دا مولا دھاڑی بچپنا میرے بچپنا تیرا بابا علی میری واگ پکڑ کے دھاڑے گھر گھن آیا تیرے بابی آقا گوڑی لا مولا میں گوڑی لائی آئی تیری ماں آقا پاس لا مولا میں پاس لایا مولا تو سا بسم اللہ پڑھ کے میری زین چایا میں بسم اللہ پڑھ کے اٹھا مولا میں نے اٹھی ون دی دیر آئی تیڑی دوئے بھیڑی میں نے گل لئی پائیں چپائی آئین تیڑی ماں حجرے چ لگی گئی آئی کچھ دیر دے بعد ولی آئی چادر جو گھن آئی آئی میں کو جو کھوا کے آدھی آئی جدر زخمی ہوئے چھوڑے نہیں مولا دے خیمے دے در تے بھیڑی آیا کھڑی آئی اللہ مان حوصلے نال جوانو حوصلے نال دا محر میں قیامت دن تو گھٹ نہیں جوانو حسین دا شبی آسی مٹیاں دے بے کرومن والا ازادار حسین فرمایا تو والوان میں لازدہ میں مانا امتحان تیرا نہیں میرا ہے جوانو جتھا اکبر دا بابا لتھے نا اتھا کٹھا نہیں اگر میں اس جملے دی تشریح کران منو ممبر حسین دی قسمیں نشتر چلویں دے جگر دے جوانو جتھا لتھے نیرے القمان دے کنارے دے لتھے اتھا میل سفر بندے جتھا حسین کٹھے کیمیں آیا ہے ارکان دے بھار جو ٹریا کوئی نیزہ مارے آ کوئی تیر مارے آ کوئی تلوار مارے آ سیاد رو رو کے آدھا کچھ نہ آنکھوں میریاں بھیڑی دارتے آ گئی ہیں اللہ مان اللہ مان اجر من اللہ کچھ نہ آنکھوں میریاں بھیڑی دارتے آ گئی ہیں میں بھیڑی دا سلام کرن ویندا پیا جوان زادر مقتل چاہ کے اکبر دا بابا بیٹھے ترے دفعہ کس لوگوں میں غریب ہاں لوگوں میں غریب ہاں جدن لتھے نا اکبر دا بابا تی فوجاں ٹوٹیاں کہیں نیزہ مارے کہیں تیر مارے کہیں جوانوں تلوار ماریے ادو آلیہ سین دے کولو پاک بیبیاں دے کولو خیمہ چھٹ گئے میریاں سینی تلہ زین بیہ دے آئین دیکھی میرے آلے پاس تلہ زین بیہ یہ مسجد سات جڑا ہے نا اس نالو بھی اچھا تی جتا دوسرا بیٹھے اس نالو ڈھیر نیوی جگہ آئی جتا حسین روندہ بیٹھا اپنے مہمانہ نو ڈیدہ بیٹھا قاتل گندہ بیٹھا ہی جوانوں جو حسین آکیا لوگوں میں غریب آن چار سالان دی دھی دے کنہ تے آواز آیا پپی اما آلیہ دے گو ہتھ بن کیا دی اما میں بابی دو بینی آن میری سین دی آواز آن دی اما مرون جی نوان گھوڑے نال گھوڑا نیز نال نیزا تلوار نال تلوار رو رو کیا دی اما گل پرانی ہے انی رمضان ہی فجر دی نماز دویلا جبرائیل اعلان کیتا لوگا امیر المومنین ضرب لگ گئی ہے اما تیری قطار بھراواں دی وچ دی آئی اوا توے برکے چاچی تے آنے دارالے پاسے کیوں گئی آوے بی بی زینب دی آواز پئی آ
ਸ਼ਾਇਦ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਪੱਪੀ ਅੰਮਾ ਦਾਦੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਹਿੱਕ ਲੱਗੀ ਆਈ ਅੰਮਾ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹਿੱਕਾ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਪੈਵਾਨੀਆ ਜੈਨੋ ਨਾ ਲੱਖ ਵਾਦਾ ਮਰਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਵੰਜ ਬਾਸਾ ਅਲਮਾਨ ਅਲਮਾਨ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਜਵਾਨੋ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਵੰਜ ਬਾਸਾ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਸਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਆਲੀਆ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਅੰਮਾ ਮਰ ਵੰਜੀ ਨਵਾਜਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਗੱਲ ਪੁਰਾਣੀ ਏ ਅੰਮਾ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸਾਇਆ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰਾ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਮਰੇਂਦੇ ਖੜੇ ਆਏ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆਈਆਂ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾਫਿਰ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਮਰੇਂਦੇ ਖੜੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਬੁਰਕਾ ਚਾਕੀ ਤਾਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਇਆ ਹੈ ਕਾਫਿਰਾਂ ਦੇ ਆਏ ਛੋੜ ਦਿਓ ਗਰੀਬ ਦੀ ਧੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਅੰਮਾ ਉਹ ਕਾਫਿਰ ਆਏ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਲਮਾਨ ਸ਼ਬੀ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਆਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਕਸ਼ਾ ਤੇ ਗਿੰਦਾ ਬਣੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਮੇਨ ਗੇਟ ਤੇ ਗਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਕਸ਼ਾ ਤੇ ਗਿੰਦਾ ਬਣੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਜਵਾਨ ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਦਫ਼ਾ ਅੰਮਾ ਤੈਂ ਦੱਸਾਇਆ ਜੋ ਬਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਕਾਫਰ ਮਰਿੰਦੇ ਪਿਆ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਕਦਮ ਬਹਿਰਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਆਖਾ ਮਾਰਨਾ ਛੋੜ ਦਿਓ ਗਰੀਬ ਦੀ ਧੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਅੰਮਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਦਾ ਹਯਾ ਕੀਤਾ ਈ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਈ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਵਜ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰੇ ਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਮਨ ਜਾਵੇ ਰੁਣੀ ਏ ਆਲੀਆ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਓ ਕਾਫਿਰਾ ਏ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਤਨੇ ਦੂਰ ਅੰਗਲੀਆਂ ਰੁਕ ਗਈਆਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਕੌਣ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਸਕੀਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕੌਣ ਸਕੀਨਾ ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਦਫ਼ਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਆਉਣੀ ਕੌਣ ਸਕੀਨਾ ਦਾਦੀ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਆ ਦੀਏ ਦਾਦੀ ਅੰਮਾ ਵੱਲ ਜਲੋ ਬਾਬੇ ਨਹੀਂ ਸੁਝਾਤਾ ਸੱਤ ਕਦਮ ਜਵਾਨੋ ਧੀ ਚਾਇਨ ਜੋ ਜਬਰਾਈਲ ਦਾ ਤਾਜ ਲਹਿ ਗਿਆ ਹੂਰਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਖੁੱਲ ਗਏ ਮਲਾਇਕਾ ਦੇ ਹੱਥ ਚੋਂ ਤਸਵੀਆਂ ਢਹਿ ਗਈਆਂ ਜਬਰਾਈਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੋਢਾ ਹਿਲਾਇਆ ਉਸਤਾਦ ਦਾ ਬਛੜਾ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦੇਈ ਜਲਦੀ ਕਰ ਧੀ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵੱਲਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਜਵਾਨੋ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਕੋਲਾ ਖੜ ਗਈ ਏ ਮਜ਼ਲੂਮੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਕਿਉਂ ਵੱਲੀ ਵਹਿੰਦੀ ਆਵੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਤੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਦੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਮੈਂ ਮਿਲਣਾ ਮੁਸਲਦੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੇ ਤੀਰਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਵੱਲੀ ਵਹਿੰਦੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਖੜ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸੀਨਾ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੇਰਾ ਤੀਰ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸੱਟੇ ਧੀ ਨੂੰ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਧੀ ਪਿਓ ਦੇ ਗੱਲ ਹੀ ਪਾਈ ਪਾਈ ਬੈਠੀ ਆਈ ਜੋ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ਿਮਰ ਆਇਆ ਇਸ ਧੀ ਦੇ ਡੇ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰਾ ਤਮਾਚੇ ਦਾ ਲਗੜਾ ਝੋਲੀ ਛੁੱਟ ਗਈ ਹੈ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਖਿਆ ਦੀ ਬੈਠਾ ਸਾਨਾ ਕਾਢੋ ਕਦ ਕਤਾਲ ਕਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਿਆ ਤੋਂ ਸ਼ਿਮਾ ਰਕਮੇ ਨਾ ਹਰ ਜ਼ਰਾ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਜਵਾਨਾ ਬੈਠਾ ਸਾਇਆ ਕਾਢੋ ਕਦ ਕਤਾਲ ਕਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਿਆ ਤੋਂ ਸ਼ਿਮਾ
حوصلے نال جواب دو منتا کر کے منتا پہ کرے رو رو کے پیار